زلزلے، سیلاب اور قدرتی آفات کے متاثرین کی مدد کے لیے الخیر فاؤنڈیشن ہمیشہ پیش رہی ہے۔ اس وقت خیبر پختونخوا اور کشمیر کے پہاڑوں میں بسنے والے غریب خاندان یک بستہ سردی کی لپیٹ میں ہیں۔ الخیر فاؤنڈیشن ونٹر پیک پروگرام کے تحت انتہائی کٹھن اور دشوار گزار پہاڑی راستوں کو عبور کر کے ان ضرورت مندوں کی دہلیز پر پہنچی ہے۔ برف باری اور سخت سردی کے موسم میں ہم مہیا کرے ہیں انہیں بستر، رضائیاں، کمبل، گرم شولے، دستانے اور جرابیں۔ کچے گھروں میں بسنے والے یہ بے سہارا یتیم بچے اور ضعیف افراد اللہ کے بعد صرف اور صرف آپ کی مدد کے منتظر ہیں۔ آئیں، قدم بڑھائیں، ہمارا ہاتھ بٹائیں اور اس کار خیم میں اپنا نام لکھوا کر صدقہ جاریہ کے حقدار بنیں۔